أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ناظرین، ہر بدھ کی طرح آج بھی ہم آپ کی خدمت میں ہدایت ٹی وی لندن اسٹوڈیو سے پروگرام تذکرہ لے کر حاضر ہوئے، جس میں ہمارے مہمان علماء کرام آپ کو مختلف عنوانات پر اپنی گفتگو پیش کرتے ہیں جس سے آپ استفادہ کرتے ہیں. آج کے پروگرام کا تین ڈفرینٹ سبجیکٹس پہ انشاءاللہ ڈسکشن ہوگا. سب سے پہلے روز بعثت کے حوالے سے، پھر دوسرا موضوع معراج کے حوالے سے، اور آخر میں 28 رجب کے حوالے سے کہ سفر امام حسین علیہ السلام مدینہ سے روانگی. معراج کے حوالے سے چند مصرعے میں آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں، اور اس کے بعد انشاءاللہ علماء کرام کی طرف بڑھیں گے. کہ عرش پر وہ نور کی جلوہ گری اچھی لگی، عرش پہ وہ نور کی جلوہ گری اچھی لگی، آمنہ کے چاند تیری چاندنی اچھی لگی، چوم کر مہر نبوت کہکشا جب کھل اٹھی، شب کے پردے میں ستاروں کی ہنسی اچھی لگی، اور جب بھی چاہا عرش پہ بلا لیا محبوب کو، جب بھی چاہا عرش پہ بلا لیا محبوب کو، اب سے معبود کی یہ دوستی اچھی لگی، اور لہجہ حیدر کرار کی، اور لہجہ حیدر میں کی تھی خالق اکبر نے بات، یعنی قدرت کو بھی آواز علی اچھی لگی. یہ تو معراج کے حوالے سے چند مصرعے میں نے آپ لوگ کی نظر کیے، اور سب سے پہلے علماء کرام کا تعارف اور پھر ان سے علمی جواہر ہم حاصل کریں گے ان کی گفتگو سے. ہمارے ساتھ اس پروگرام میں شریک ہیں حجت الاسلام والمسلمین مولانا ظفر عباس صاحب قبلہ، اور ان کے ساتھ ہیں حجت الاسلام والمسلمین علامہ عاشق حسین نقوی صاحب قبلہ، اور ان کے ساتھ ہیں حجت الاسلام والمسلمین علامہ عظمت عباس صاحب قبلہ. قبلہ ظفر عباس صاحب سے ہم گفتگو کا آغاز کرتے ہیں. قبلہ، بعثت کے حوالے سے آپ اپنی گفتگو ہمارے ناظرین کے لیے عطا فرمائیں. شکریہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ الطیبین الطاہرین المعصومین، اما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة. ناظرین اکرام اور جناب اسلم ہاشم صاحب، گزارش یہ ہے کہ بعثت، جس کے معنی ہیں کہ بھیجنا کسی کو، تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے خود جب پوچھا گیا کہ آپ کب نبی تھے، تو آپ نے ارشاد فرمایا کنت نبیم و آدم و بین الماء والطین. واہ، میں اس وقت بھی نبی تھا جب کہ آدم آب و گل میں تھے. واہ، نور سرور کائنات سید المرسلین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے خلق ہی اس لیے فرمایا کہ آپ اس دنیا کے اندر وہ جو جس طریقے سے وہ چاہتے ہیں اللہ سبحانہ وتعالیٰ، اس طریقے سے ایک تبلیغی اور ارشادی اور رسالتی کام کو انجام دے. اس کے لیے پھر باقی انبیاء کو ایک تیاری کے طور پر کہ جب وہ آئیں تو ان سے پہلے ایک تیاری کی جائے، اور کیسے تیاری کی جائے. اور پھر جب سرور کائنات اس دنیا میں تشریف لا گئے، تو پھر ایک عرصے تک آپ کو یعنی اس طریقے سے رکھا گیا کہ آپ اپنی زندگی لوگوں کے سامنے رکھ سکیں کہ وہ زندگی کیا ہے ان کی. ایک اگر عام انسانی زندگی کا مطالعہ کرنے کیا جائے تو اس حالات میں، اور جب یہ تمام مراحل طے ہو چکے، تو
پھر اس کے بعد یعنی وہ جو ان کی 40 سالہ زندگی تھی اس زندگی میں بھی مختلف مواقع پر یہ باتیں ایسی آ رہی تھیں کہ جب بھی آپ چلتے تھے دھوپ ہو تو بادل آپ کے اوپر سایہ کرتے تھے، جس پتھر پر پیر رکھتے تھے وہ پتھر آپ کو سلام کرتا تھا، السلام علیکم یا رسول اللہ، اور جس جھاڑی اور درخت کے پاس سے گزرتے تھے اس کی ٹہنیاں جھک جھک کر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر سلام کرتی تھیں، اور اسی طریقے سے جس وادی سے پہاڑیوں کے پاس سے گزرتے تھے تو ان وادیوں سے آواز آتی تھی السلام علیکم یا رسول اللہ، یعنی دنیا کی ہر مخلوق آپ پر سلام کر رہی تھی، خصوصیت کے ساتھ جب آپ کی اعلان نبوت کا وقت قریب آیا تو اس سے پہلے یہ چیزیں ساری ہو رہی تھی۔ دوسری بات یہ کہ پہلے تقریباً 3 سال جو ہے نبی اکرم کے جو اعلان نبوت نہیں تھا عمومی اور ایک خاص قسم کی ایک صورتحال تھی، اس کے اندر آپ نے اپنی رسالت کو جو ہے وہ آہستہ آہستہ جو ہے وہ پیش کرنے کا انداز جو تھا اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے دیا۔ اب یہ جو اعلان رسالت ہے جس کو یعنی سورہ اقرا کا نزول ہے، اور اس نزول کے ساتھ ہی اعلان رسالت ہوئی ہے، سورہ اقرا کے نزول کو جو پہلی دفعہ نازل ہوئی اور پھر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر، اس کا جس طریقے سے مسلمانوں کی کتب احادیث کے اندر ایک نقشہ باندھا گیا ہے وہ بڑی عجیب سی صورتحال ہے۔ نبی اعظم پر کتاب ایک رکھی ہے محمد حسین ہیکل نے، مصری نے، اور انہوں نے اس کے اندر کہا ہے کہ مسلمانوں نے ایسی روایات بیان کی ہیں، نقل کی ہیں، کہ اس سے محسوس ہوتا ہے کہ اگر ان روایات پر یقین کیا جائے تو آدمی مسلمان نہیں رہتا۔ اب یعنی خود اندازہ لگا لیجئے کہ ایک سنی مسلمان ہے لیکن وہ اس طریقے سے نہیں ہے کہ جو اندھی جو ہے وہ تقلید کرنے والا ہو یا آنکھیں بند کر کے ہر بات جو ہے وہ سن کر مان لینے والا ہو۔ 40 سال کی عمر میں عام طور پر بعثت کے لیے کہا جاتا ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حکم ہوا، اور پھر ایک تو عجیب بات یہ نظر آتی ہے کہ وہ جو ایک رسول اکرم ڈر گئے اور پھر چادر اڑا دی، اور پھر ایک یہودی یا عیسائی عالم سے پوچھا گیا، اور پھر اس کے بعد یہ ہوا اور یہ ہوا اور وہ ہوا، اور اول تو تاریخ کے اندر اختلاف ہے۔ اچھا، مسلمان یہ کہتے ہیں کہ ماہ رمضان میں بعثت ہوئی، ہم یہ کہتے ہیں اور ہمارے شیعہ اس بات پر متفق ہیں کہ 27 رجب المرجب کو بعثت ہوئی۔ وہ دلیل یہ پیش کرتے ہیں کہ یہ قرآن مجید چونکہ ماہ رمضان میں نازل ہوا تو وہ، ہم یہ دلیل کا جواب یہ دیتے ہیں کہ قرآن مجید کا دفعتاً نازل ہونا یہ ماہ رمضان کے اندر ہے، کہ ماہ رمضان کے اندر جو ہے وہ ایک دفعہ جو سارے کا سارا قلب سرور کائنات مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل ہوا، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، یا انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، یا اسی طریقے سے انا انزلناہ فی لیلۃ المبارکۃ، تو یہ ساری آیات ہیں، انہوں نے یعنی یہ قرآن مجید کے نزول کے ساتھ جو ہے وہ وہاں پر ماہ رمضان کے اندر، کہ وہ تو ایک نزول تھا جو دفعتاً ہوا، اور اس کے بعد اس سے پہلے اور اس کے بعد جتنی بھی آیات تھیں کہ جو مختلف مرحلوں پر آیات نازل ہوتی تھیں، اور یہی وحی کا سلسلہ کچھ مکے میں ہوا کچھ مدینے میں ہوا، تو وہ جو مکی آیاتیں مختلف موقعوں پر نازل ہوئیں یا مدنی آیتیں مختلف موقعوں پر نازل ہوئیں، تو پھر ان آیتوں کو آپ کیا کریں گے کہ قرآن تو ماہ رمضان میں نازل ہو گیا۔ اب وہ آیات جو نازل ہو رہی تھیں تو تدریجاً اور تبلیغ کے اعتبار سے جس طریقے سے تبلیغ اللہ سبحانہ وتعالیٰ چاہتے ہیں اس طریقے سے جو ہے وہ نازل کیا گیا۔ دوسری بات یہ کہ ہمارے ہاں یعنی ہم
قطعاً ایسی کوئی چیز نہیں مانتے کہ جس طریقے سے روایات کے چاہ کے سینہ کیا گیا یا جبرائیل نے آپ کو بھیجا. بلکہ میں آج اس ہدایت ٹی وی کے توسط سے یہ درخواست کروں گا مسلمانوں سے کہ سوچئے خدا را, وہ جس نبی اعظم کے عشق کا آپ اور ہم سب دم بھرتے ہیں, اس نبی اعظم کو کس طریقے سے آپ مان رہے ہیں؟ یعنی وہ اتنا بڑا نبی جو خاتم الانبیاء بھی ہے اور اول الانبیاء بھی ہے, سبحان اللہ, جو خود فرمایا کرتے تھے کہ مجھے نبی سب سے پہلے بنایا گیا لیکن مبعوث سب سے آخر کیا گیا. تو یہ چیز جو ہے وہ سرور کائنات نے نبی اعظم نے پہلے سے بتا دی تھی. تو اس نبی اعظم کی اگر آپ کہتے ہیں کہ جب وحی آئی تو ایسے جیسے کہ ایک ان کے اس کے اندر جو ہے وہ ان کے جسم جو ہے وہ کانپنے لگ گیا اور پسینہ آ گیا اور یہ ہو گیا اور وہ ہو گیا, قرآن مجید میں کیا آپ نے کبھی نہیں دیکھا کہ قرآن مجید کے اندر انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے اوپر جب وحی آئی, حضرت کے موسیٰ پر بھی وحی آئی, تو موسیٰ تو بڑے کھلے اطمینان کے ساتھ اللہ کے ساتھ سوال جواب کر رہے ہیں جی اس وحی کے ساتھ. یعنی وحی کے اندر جب پوچھا جاتا ہے کہ موسیٰ تمہارے ہاتھ میں کیا ہے تو کہتے ہیں عصا ہے اور اس کے ساتھ میں درختوں سے پتے جھاڑتا ہوں, اپنے ریوڑ کو ہانکتا ہوں اور دوسری مدد لیتا ہوں. تو یہ چیزیں جو ہیں یہ ساری کی ساری, یعنی موسیٰ کا اطمینان دیکھیے وحی کے وقت, حضرت عیسیٰ کا اطمینان دیکھیے اور سکون دیکھیے وحی کے وقت, اور دوسرے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کا اطمینان اور سکون دیکھیے کہ وہ وحی کے وقت کتنے اطمینان سے وحی کو لے رہے ہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی, اور یہاں پر ہمیں سوائے کانپنے کی اور کوئی بات ہی نظر نہیں آتی. یا اللہ یہ مسلمانوں کو کیا ہوا, کس طریقے سے مسلمان اپنے نبی اعظم پر ایمان رکھتے ہیں؟ یہ افسانے اور یہ جتنے بھی جو ہے وہ حدیث کے اندر جو ہے وہ بنا لیے گئے اور ان کو اندھا دھند جو ہے وہ لکھ بھی دیا گیا اور پھر اندھی تقلید کر کے جو ہے ان کو مانتے بھی چلے گئے, تو یہ چیزیں کیا ہیں؟ یعنی صرف نبی اور پھر جناب خدیجہ, جناب خدیجہ کی آپ عظمت اس لیے جب جناب عائشہ نے پوچھا کہ حضرت خدیجہ کو آپ اتنا عزیز مانتے ہیں, تو آپ نے فرمایا ہاں اس لیے کہ جب میں نے ان کو اپنی وحی کی خبر دی تو فوراً وہ مجھ پر ایمان لے آئی. سبحان اللہ, سبحان اللہ, رسول اکرم یہ ارشاد فرما رہے ہیں کہ فوراً خدیجہ مجھ پر ایمان لے آئیں, اور آپ یہ کہتے ہیں حدیثوں کے اندر یہ بھرا ہوا ہے احادیث کی کتب کی, جی خدیجہ گئیں اور پھر اس کے بعد ورقہ بن نوفل کے پاس اور فلاں کے پاس اور فلاں کے پاس اور ان کے پاس تسلی لے کر پھر واپس آئیں. تو یہ جو ہے یہ توہین کی جا رہی ہے سرور کائنات کی پہلے بھی عظمت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے. اگر کوئی کھڑا تھا تو شیعہ کھڑا تھا اس لیے کہ اس نے آل محمد علیہ الصلوۃ والسلام سے جو ہے وہ دین اور مذہب کو لیا ہے, اور وہ آل محمد علیہ الصلوۃ والسلام کہ جو قرآن اور عترت کے ساتھ رہنے کے لیے رسول اکرم نے ہمیں پیغام دیا اور ہمیں حکم دیا, ان کو ساتھ رکھ کر لیا. اس لیے کسی چیز کے اندر کوئی لوچ اور کوئی کمزوری اور کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ جس پر جو ہے کوئی دوسرا شخص اعتراض کر سکے یا میرا ضمیر مطمئن نہ ہو. وہی کتنی یعنی مذہبی غیرت نہیں ہے, مذہبی حس نہیں ہے, میرے ضمیر کے اندر کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ میں سرور کائنات کے بارے میں ایسی حدیثیں پڑھ رہا ہوں, ایسی چیزیں, اور پھر اس کے بعد کہتا ہوں کہ وہ ساری دنیا سے افضل ہے, ساری کائنات سے افضل ہیں. ساری کائنات سے افضل نبی وہ نہیں ہے, وہ ہے کہ جس کو شیعہ جو ہے وہ مانتے ہیں آل محمد علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر. اسی لیے جب چھٹے امام امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام سے زرارہ نے پوچھا اور جو تبرسی نے اپنی کتاب کے اندر نقل کیا کہ جب رسول اکرم پر جو بحث ہو رہی تھی کہ رسول اکرم, کچھ لوگ کہہ رہے تھے رسول اکرم کام جاتے تھے, یہ ہوتے تھے, وہ ہوتا تھا, خوف نازل ہوتا تھا, تو زرارہ نے کہا کہ امام انکار کر رہے تھے کہ نہیں ایسی بات قطن نہیں تھی, ایسا ڈر قطن نہیں تھا. زرارہ نے پوچھا کہ کیسے ڈر نہیں ہوتا تھا, وہ اتنا یعنی وحی کو اتنا سپر بنا رہے تھے جی, اس طریقے سے وہ کوئی دھماکہ بم یا آئٹم بنا رہے تھے کہ جس سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جیسی شخصیت جو ہے وہ کانپ اٹھتی تھی, ایسی بات نہیں تھی. زرارہ نے پوچھا, بولا پھر کیا کس وجہ سے وہ خوف جو ہے وہ جیسے لوگ کہہ رہے ہیں وہ نہیں طاری ہوتا تھا؟
تو آپ ان کا جواب سن لیجئے. اور یہی شیعہ عقیدہ ہے اور یہی شیعہ مذہب ہے مبعث کے بارے میں اور بعثت کے بارے میں. ان اللہ اتخذ, آپ نے ارشاد فرمایا, ان اللہ اتخذ عبدا رسولا, اللہ سبحانہ وتعالی اپنے بندے کو رسول بنا لیتے ہیں. جب رسول اپنے بندے کو بنا لیا تو پھر اس کے بعد اب رسول بناتے ہوئے اللہ سبحانہ وتعالی نے انزل علیہ السکینۃ والوقار, اس پر سکینہ اور وقار جو ہے وہ نازل فرما دیا, سکون و وقار اس پر نازل فرما دیا. فکان الذی یاتی من قبل اللہ, بس ہر وہ شے کہ جو اللہ کی طرف سے آتی تھی وہ مثل الذی یراہ بعینہ, وہ اس طریقے سے ہوتی تھی کہ جیسے اس کی حقیقت کو سرور کائنات دیکھ رہے ہوتے تھے, کسی تختی پر وحی کو نہیں پڑھ رہے ہوتے تھے, جبرائیل امین سے کی آواز سے نہیں سن رہے ہوتے تھے, بلکہ لوح محفوظ کے اندر ان آیات کو پڑھ رہے ہوتے تھے, اس لیے کہ بعین ہی ان کو دیکھ رہے ہوتے تھے اور ان کو دیکھ کر ان آیات کو لے رہے ہوتے تھے اور اللہ کے حکم کو دنیا تک پہنچا رہے ہوتے تھے. یہ بعثت جو ہے سرور کائنات کے اعلان رسالت کا دن ہے, اور 27 رجب المنجم جو کل کا دن تھا گزر چکا ہے, اور اس لیے رجب کے اس مہینے کے اندر ہم ہمیشہ آل محمد کے ماننے والے, آل محمد کے نقش قدم پر چلنے والے بعثت کا اعلان کرتے ہیں اس طریقے سے کہ بعثت میں جو رسول آیا ہے وہ رسول کو معمولی شخصیت نہیں ہے, وہ انبیاء کا سردار ہے اور اس نبی کو ان عظمتوں کے ساتھ ہم مانتے ہیں. سبحان اللہ, سبحان اللہ. ناظرین, یقیناً آپ لوگ نے اب تک کی جو حجت الاسلام والمسلمین مولانا ظفر عباس صاحب قبلہ کی جو گفتگو سنی اور دیکھی, تو اگر کسی کے عقیدے میں کچھ ہے مسئلہ تو وہ اس گفتگو کے بعد یقیناً اپنی تصحیح کر لے گا. یہ تھا ہمارا, یہ جو قبلہ نے بیان کیا یہ ہے ہمارا عقیدہ بعثت کے حوالے سے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے سے. آئیے چلتے ہیں اپنے دوسرے عالم دین حجت الاسلام والمسلمین علامہ عاشق حسین نقوی صاحب قبلہ کی طرف, کہ وہ بعثت کے حوالے سے کیا گفتگو کریں گے. السلام علیکم مولانا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جناب اسلم ہاشم صاحب اور پینل کے دیگر علماء سب کو اور ناظرین و سامعین کو سب کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ نے گفتگو سماعت فرمائی حجت الاسلام والمسلمین علامہ ظفر عباس ملک صاحب کے بہترین انداز میں تشیع کے نظریے کو, جو رسالت و نبوت کے سلسلے میں ہے وہ انہوں نے بیان فرمایا. میں اسی سلسلے کی ایک کڑی جو کہ جس کی طرف شاید انہوں نے اشارہ نہ کیا ہو اس کو گزارش کروں گا. جیسے آپ سماعت فرما چکے ہیں کہ بہرحال اس میں اختلاف ہے کہ یہ کن تاریخوں میں بعثت ہوئی. زیادہ تر جو اہل بیت علیہم السلام سے روایات مروی ہیں وہ وہی 27 ہے, اور دیگر بھی بہت ساری روایت ہیں. یعنی 17 ربیع الاول بھی کہی گئی ہے, 17 رمضان المبارک بھی, 21 ماہ رمضان المبارک بھی, اور بعض نے 27 بھی لکھی ہے. بہرحال وہ ایک بدقسمتی ہے ہم مسلمانوں کی کہ ہمارے پاس کوئی چیز ایسی نہیں ہے کہ جو متفق علیہ ہو. یعنی کوشش یہ کی گئی ہے کہ ہر شے میں ایسی ایسی چیزیں شامل کر دی جائیں کہ جن سے ایسا پانی گدلا کر دیا جائے کہ جس سے کبھی بھی کوئی صاف چیز میسر نہ ہو سکے. کوشش یہی کی گئی, ایسی روایات گھر گھر کے اس میں شامل کی گئیں. لیکن الحمدللہ کہ جو مکتب تشیع ہے, جو کامل دین اسلام کی کامل صورت ہے, اور اگر اس کے جتنے ماخذ ہیں ان کو دیکھا جائے تو ان میں آپ کو یہ اس طرح کی روایات نہیں ملیں گی. اب صحیح ہے کوئی قصور, جیسے آغا سے بھی فرما رہے تھے کہ رحمت اللہ العالمین کے سلسلے میں اسی طرح آگے اس سے بڑھ کر اختلاف ہے کہ وہ جسمانی تھی یا روحانی تھی, معراج کس طرح کی تھی, آپ جسم کے ساتھ تشریف لے گئے یا روح صرف
روحانی طور پر خیال عالم خواب میں جو ہے وہ آپ نے سب کچھ یہ دیکھا اور جو کچھ بیان فرمایا اس میں بھی اختلاف ہے. تو میں اتنی گزارش کروں گا کہ مجھے جو کچھ علماء کرام سے اور بالخصوص علماء حقہ تشیع سے جو کچھ ملا ہے اس میں یہ ہے کہ آپ کو روحانی نہیں بلکہ جسمانی, آپ پورے روح جسم کے ساتھ اس جسد کے ساتھ آپ تشریف لے گئے او عالم امکان سے آگے, جس کو سدرۃ المنتہیٰ اور افق العلیٰ کہا گیا ہے, ان مقامات پر یہ جناب تشریف لے گئے اور اس کی جناب کی تشریف کے موقع پر ہی بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو مختلف کی گئیں. اور اسی کے سلسلے میں میرے خیال ہے میں اس سے ہٹ رہا ہوں, موضوع سے اصل بات جو تھی وہ تھی بعثت کی کہ وہ کس تاریخ کو ہے, وہ بھی گزارش کر چکا ہوں. لیکن بعثت کے سلسلے میں ایک اور آیت بھی ہے سورہ الشورا جو 26 نمبر سورہ ہے اور اس کی آیت نمبر 214 ہے, جس میں ہے وَأَنذِرْ عَشِيرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ, کہ اللہ کی طرف سے یہ حکم ہوا کہ پہلے اپنے قریبیوں کو ڈراؤ, ان کو بلاؤ اور انذار کرو, ان کو ڈراؤ. اب اس میں بہت سارے معنی کیے گئے ہیں اور اس پہ بڑی بہترین سب نے باس کیے, لیکن بہت سارے علماء اہل سنت کے ہوں وہ انہوں نے اپنی تفسیروں میں بھی اس اہم آیت پر باس کرتے ہوئے بہت ساری چیزیں لکھیں, لیکن ایک چیز وہ اس کو اسی طرح کھا گئے کہ جو ان کو مخالف نظر آتی تھی اس کو بیان نہیں کیا, جس طرح وہ خود ان روایتوں کو مثلا بعض روایتیں جو علامہ جلال الدین سیوطی نے تاریخ الخلفاء میں اور دوسری جگہوں پہ ذکر کی ہیں, تو جہاں پر ایسا کسی کی توہین کی جگہ آتی ہے تو وہ وہاں پہ اس کا ترجمہ ہی نہیں کرتے اردو والے. اسی طرح تفسیروں میں بھی انہوں نے یہی طریقہ اختیار کیا ہے کہ بہت ساری چیزوں کا ذکر نہیں کیا, لیکن اللہ کا فضل ہے کہ ہم نے کوشش کر کے یہ انہی کے ایک عالم ہیں 10 جلدوں میں ان کی تفسیر مظہری ہے, جناب علامہ قاضی محمد ثناء اللہ عثمانی مجددی پانی پتی نے بھی اس چیز کا ذکر کیا ہے کہ جو خاص کر اس میں بڑے یعنی ایک نقطے کی بات ہے اور اس سے پورے دین کے ایک نظام کا پتہ چلتا ہے کہ رحمت للعالمین سے اعلان کراتے وقت اللہ تبارک و تعالی نے کیسے کیسے انتظام کیے. یہ انذر عشیرتک الاقربین کے موقع پر فرمایا رحمت للعالمین نے اپنے بھائی اور چچا زاد بھائی کو حضرت علی ابن ابی طالب کو کہ جب کہ آپ کی عمر اس وقت 10 سال یا 13 سال اس طرح شمار کی جاتی ہے, اس میں ان کو فرمایا کہ مجھے کوئی اللہ کا پیغام سنانا ہے لہذا ایک دعوت کا انتظام کرو اور اپنے قریبیوں کو بلاؤ. اب یہ تو یہاں تک تو سب نے لکھا ہے کہ بلایا, اور اس میں کم از کم اہل سنت والجماعت کی زیادہ تر جتنی بھی سیرت پر کتب ہوں یا تفاسیر ہوں وہ لکھتی ہیں کہ 45 کم از کم آدمی تھے رسول خدا کے اقربین رشتہ دار عشیرہ, وہ 45 تھے. ہمارے علماء نے بعض نے 40 بھی لکھے ہیں. بہرحال وہ جمع ہوئے, ایک کھانا تیار کیا گیا, ایک ران پکائی گئی, اور اس میں پہلے دن جب یہ سب آئے انہوں نے کھایا پیا اسی ایک ران سے اور مختصر روٹی سے سب کا پیٹ بھر گیا اور بچ گیا, چونکہ پہلے جناب رسول خدا نے اسے چکھا تھا اور ارشاد فرمایا تھا اس کے مطابق. تو اس کے بعد وہ دوسرے دن کے لیے, لیکن جناب کچھ بات کرنے لگے تو انہوں نے بات نہیں کرنے دی. بس بالکل اسی طرح جس طرح سے آپ بات کرنا چاہ رہے ہیں اور میں آپ کو روک رہا ہوں کیونکہ ناظرین وقفے کا وقت ہوا ہے. میں بہت ہی معذرت کے ساتھ قبلہ سے ان کی قطع کلامی کی. وقفے کے بعد ہم آپ سے دوبارہ ملیں گے, اس وقت تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے. خدا حافظ.